بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوست اور احباب اور متعلقین سے درخواست ہے اور ہم مزاج ہم فکر اہل علم اور خطبہ حضرات سے بھی درخواست ہے کہ حج کے سلسلے میں ضرور ترغیب دلائیں. یہ نہ دیکھے کہ 3 سے 4 لاکھ کی رقم بنتی جا رہی ہے اور حج گزشتہ سالوں کے مقابلے میں زیادہ مہنگا ہو چکا ہے. سوچنا یہ چاہیے کہ 2 سال کے بعد موقع مل رہا ہے اور ہمارے جسم کی کمزوری اور مہنگائی کی رفتار رکنے والی نہیں ہے اور پھر ساری دنیا کے اندر دھڑکا لگا ہوا ہے. 4th-5th کورونا کی لہر کا بھی اللہ نہ کرے پھر کبھی بند ہو جائے اور ہم سب نے دیکھا کتنے لاکھ لوگ دنیا سے رخصت ہو گئے. زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں, صحت کا بھی کوئی نہیں, اور مہنگائی کے سلسلے میں بھی ایسی کوئی امید نہیں ہے کہ آئندہ مہنگائی بہت کم ہو جائے گی, حج آسان ہو جائے گا. اس لیے اس سلسلے میں عوام الناس کو بھی ترغیب دلانے کی ضرورت ہے. پوری قوت کے ساتھ آن لائن حج کمیٹی میں درخواست دلوانے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ ان مقبول بندوں کے طفیل میں ہمارے لیے بھی آسان فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.